अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम और आदाब। मेरा नाम डॉक्टर नदीम एहसान है और मैं बानी और कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई की मुत्तहदा कौमी मूवमेंट यानी MKM का साबिक़ कन्वीनर और साबिक़ रुकन कौमी असम्बली और वफाकी वज़ीर मुमलिकत रहा हूँ। इस वीडियो लॉग के तवस्सुत से मैं आपके कीमती वक्त में से कुछ वक्त मेरी गुजारिशात को सुनने की दरख्वास्त करना चाहूँगा। 16 सितंबर 2025 को यानी आज 22 अक्टूबर 2025 और बुध का रोज है, तो 16 सितंबर 2025 की दोपहर को MKM के सीनियर रुकन अनवर खान तरीन भाई MKM के दूसरे सीनियर रुकन निसार अहमद पंवर भाई को उनके घर लेने गए उनको पिक करने के लिए और एक तंजीमी प्रोग्राम में जाना था। तो निसार अहमद पंवर भाई साबिक़ रुकन कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली और सूबाई वजीर रहे। ये दोनों सीनियर अरकान जब जाने लगे तो उनको रास्ते से अगवा किया गया और उसके बाद से वो लापता हैं। अब 3 एवेन्यूज होते हैं जो ऐसे किसी मामले पर फिर एक्शन लिया जाता है अहले खाना की जानिब से कि पुलिस हो गई, अदालत हो गई, इंसानी हकूक़ के इदारे और सहाफ़ती इदारे हो गए। तो निसार अहमद पंवर भाई कोई ये पहली दफ़ा इनके साथ नहीं किया है इस फौज और ISI ने, ये चौथी बार लापता हुए हैं और अनवर खान तरीन भाई दूसरी बार लापता हुए हैं। और ये दोनों सीनियर अरकान 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात में अल्ताफ़ हुसैन भाई की MKM के वफा परस्त उम्मीदवारान भी थे। तो उनके अहले खाना ने पुलिस के जो 15 है उस पर इतला दी और वेरी नेक्स्ट डे 17 सितंबर को सिंध हाई कोर्ट में एक पिटीशन फाइल की और सिंध हाई कोर्ट ने जो उसकी हियरिंग की डेट है वो 21 अक्टूबर 2025 की थी, यानी 1 महीने से ज़्यादा उनके अहले खाना ने ये दरख्वास्त दायर की कि इसकी अर्ली हियरिंग की जाए, मगर सिंध हाई कोर्ट ने अपनी उस 21 अक्टूबर 2025 की तारीख को बरकरार रखा। अब आप अहले खाना के कर्ब, ज़हनी कर्ब को अपने सामने रखें कि निसार अहमद पंवर भाई और अनवर खान तरीन भाई लापता हैं, वो बीमार हैं, उनको दवाइयों की ज़रूरत होती है और अदालत जो है वो 1 महीने से ज़ायद की डेट दे रही है। उसके बाद उनके अहले खाना ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के कराची के दफ्तर से रुजू किया। वहाँ पर तमाम फॉर्म्स फिल किए, जो दस्तावेज़ात हैं वो दी, शनाख्ती कार्ड्स की कॉपियाँ, सब जो रिक्वायरमेंट्स होती थी, मगर ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान आज तक उस इदारे में जो इंसानी हकूक़ का चैंपियन बनता है उसने ना इस इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी के ऊपर कोई रिपोर्ट की, ना कोई बयान आज तक जारी किया है। अब सिंध वो सूबा है या अदालतें या पुलिस या इंसानी हकूक़ के इदारे के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज शौकत अजीज सिद्दीकी ने वाज़ेह तौर पर ISI का नाम लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिटिंग 5 जजेस ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की कि जिसमें ISI और खुफिया इदारों के किरदार के हवाले से बात की और काम करने से माजूरी का इज़हार किया। ये नौयत है। और सिंध हाई कोर्ट, ये वो सिंध हाई कोर्ट है कि जिसके चीफ जस्टिस के बेटे को अवैस शाह को, जो कि खुद एक वकील है, उसको भी अगवा किया गया था, जो 1 महीने बाद बाजियाब हुआ था। मैं उस डिटेल में नहीं जा रहा, चूँकि वो चीफ जस्टिस का बेटा था तो 1 महीने बाद उसको बाजियाब करा के इन्हीं सिक्योरिटी इदारों ने, फौज ने, ISI ने उसके हवाले कर दिया चीफ जस्टिस सज्जाद अली शाह सिंध हाई कोर्ट।
دوسری طرف جو پولیس ہے، اس کے سندھ پولیس کے آئی جی کو بھی اغوا کیا گیا تھا، جس پہ سندھ پولیس کے افسران نے استعفے کیے تھے۔ تیسری طرف یہ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کے چیئرمین اسد بٹ صاحب، ان کو بھی گلبرگ تھانے کراچی وہاں بلایا گیا، ان کو ان کے اہل خانہ کی تصاویر دکھائی گئی اور ان کو کہا گیا کہ جو جبری گمشدگی ہے اس پر آواز نہیں اٹھاؤ، چپ چاپ بیٹھ جاؤ۔ تو اسد بٹ صاحب یہ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان جو کردار ادا کر رہا ہے آپ اور آپ کا ادارہ، یہ اس کا نام تبدیل کر دیں، اس کو ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان نہ کہیں، اس کو کہیں ہیومن رائٹس کمیشن آفیسرز آف پاکستان، یا پھر آپ استعفیٰ دے دیں اور اس ادارے کو بند کر دیں، کیونکہ آپ نے جس کرب و اذیت سے نثار پنور بھائی اور انور ترین بھائی کے اہل خانہ گزرے ہیں آپ کے ادارے میں، اور آپ نے کوئی داد رسی نہیں کی، پولیس پہ داد رسی نہیں کر رہی، عدالت کو داد رسی نہیں کر رہی، اور آپ بھی کوئی داد رسی نہیں کر رہے۔ عدالت نے گزشتہ روز 21 اکتوبر 2025 کو ہیئرنگ کی، تو انور ترین بھائی اور نثار بھائی کے اہل خانہ کو ان کے لیے کہا کہ ان کو 1 گھنٹے میں لے کے، ان کے وکلا موجود تھے، مگر وکلا کو کہا کہ ان کے اہل خانہ کو 1 گھنٹے میں لے کے آئے۔ عدالت کو تو چاہیے تھا، جج صاحبان کو تو چاہیے تھا کہ جو ادارے تھے، جو آئی ایس آئی ہے، رینجرز ہے، پولیس ہے، ان کو بولتے ہیں کہ 1 گھنٹے کے اندر ان دونوں افراد کو بازیاب کرا کے پیش کرو عدالت میں۔ اور عدالت یہ کہہ رہی ہے وکلا کو کہ ان کے اہل خانہ کو 1 گھنٹے میں لے کے آؤ یہاں پر۔ یہ کس قسم کا انصاف ہے، کس قسم کی عدالت ہے؟ پاکستان بین الاقوامی معاہدوں کا سگنیٹری ہے، یونائٹڈ نیشنز میں انسانی حقوق کے اداروں میں۔ پاکستان کا آئین اور قانون اس حوالے سے بالکل واضح ہے، نثار پنور بھائی اور انور ترین بھائی بے گناہ ہیں، لا ابائڈنگ قانون پسند شہری ہیں، ان کا اتنے عرصے لاپتہ کیے جانا ان کی جانوں کو خطرہ ہے، مگر یہ عدالت ہے اور یہ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان جیسے ادارے، اور یہ پولیس کیا کر رہی ہے؟ پولیس کے افسران نے استعفیٰ دے دیا، جو ہائی کورٹ کے جج صاحبان ہیں اسلام آباد کے، انہوں نے اپنا کردار ادا کرتے ہیں، ایون صحافیوں کے اوپر کچھ ہوتا ہے تو صحافی کچھ اس پہ احتجاج کرتے ہیں، بائک آؤٹ کرتے ہیں، مگر یہ HRCP ہیومن رائٹس کمیشن آفیسرز آف پاکستان یہ کیا کردار ادا کر رہا ہے؟ میں ان حضرات کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، انسانی حقوق کے وہ افراد جو انڈیویجول کیپیسٹی میں اور دیگر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد اور صحافی حضرات اور وہ اخبارات اور ٹی وی چینلز جنہوں نے نثار احمد پنور بھائی اور انور خان کریم بھائی کے اغوا اور لاپتہ ہونے پر آواز اٹھائی اور اس کو رپورٹ کیا، میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا۔ آخر میں چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل حافظ جنرل عاصم منیر صاحب سے ایک اپیل کرنا چاہوں گا کہ جنرل صاحب، جہادی تنظیموں نے اور آپ کی پراکسیز نے جو جہادی کر رہی ہے، ان جہادیوں نے 90,000 سے زائد پاکستانیوں اور فوجیوں کو قتل کیا، ان کو شہید کیا، خودکش حملوں میں، بم بلاسٹ میں، فائرنگ کر کے اور دیگر دہشت گردانہ کاروائیاں کر کے۔ انہوں نے فوجیوں کے سروں سے فٹ بال کھیلی۔ میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ان دہشت گرد جہادی دہشت گردوں کے خلاف آپ کی ISI اور فوج نے کیا ایکشن لیا؟ کبھی ان کو لاپتہ کیا آپ کی فوج اور ISI نے؟ یا آپ کی فوج اور ISI نے ان سیاست دانوں کو جن کو آپ نے اقتدار دیا
جنہوں نے ملکی خزانے کو کھربوں کھربوں روپے کا نقصان پہنچایا، ان کو کبھی لاپتہ کیا؟ جو آپ کی آئی سے اور فوج نثار احمد قمر بھائی اور انور خان ترین بھائی جیسے بے گناہ اور قانون مسلم شہریوں کو لاپتہ کر رہی ہے۔ آپ سے میں اپیل کرنا چاہوں گا حافظ صاحب، جنرل صاحب، کہ آپ نثار احمد قمر بھائی اور انور خان ترین بھائی کی بازیابی کے لیے اپنا عملی کردار ادا کیجیے، اور یہ غور و فکر کیجیے کہ قرآن کی تعلیم تابد ہے یا آپ کے ادارے کی تربیت تابد رہے گی، یہ غور و فکر کیجیے گا۔ بے شک قرآن کی تعلیم بھی اور قرآن کی تربیت بھی تابد ہے، آپ کا ادارہ نہیں۔ بہت شکریہ، السلام